اگر ہم کسی رشتہ دار کی مدد کرتے رہتے ہیں لیکن وہ اس پیسے کی مالی مدد کو ناجائز جگہ پہ خرچ کر رہا ہوتا ہے, تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ہاں, یہ ماشاءاللہ یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا, اور عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ جب وہ مس یوز کرتے ہیں, خاص طور پہ پاکستان سے, جب امریکہ سے پاکستان جب ڈالر بھیجتے ہیں تو وہاں والے تو پھر عیاشی کرتے ہیں. ہاں, وہی کہتے ہیں جی ماموں وہاں سے بھیج دیتے ہیں, پھر وہاں نہ جاب کرتے نہ کچھ کرتے, عیاشی کرتے ہیں. یہ بالکل آپ بہت اچھی بات کی. تو اس کے لیے بڑا اچھا ایک طریقہ یہ کہ جیسے رشتہ داروں کو جب آپ دیں تو ان کو یہ کہہ کہ یہ جو پیسہ میں آپ کی مدد کر رہا ہوں یہ جائز کام میں خرچ ہونا چاہیے, جائز کام میں خرچ ہونا چاہیے, اور جائز کام میں خرچ کرنے کے لیے میں آپ کی سپورٹ کر رہا ہوں. ناجائز کام میں اگر خرچ کریں گے تو آپ اس کے ذمہ دار ہیں, مجھ پر اس کا کوئی گناہ نہیں. یہ بس ایک دفعہ آپ یہ الفاظ کہہ دیں گے تو ان لوگوں کی وہ جو وکالت اور یہ کفالت جو ہے وہ ناجائز کاموں میں ختم ہو جائے گی اور جائز کاموں میں رہ جائے گی. اب جائز جگہ پہ جب وہ خرچ کریں گے وہ تو ٹھیک ہے, آپ کی سپورٹ ہوگی اور جائز کام میں خرچ میں آپ کو اجر ملے گا. جب ناجائز میں خرچ کریں گے تو اس کا گناہ انہی کی گردن پہ ہوگا, آپ کا تعاون اس کے اندر شامل نہیں ہوگا, کیونکہ قرآن کا حکم ہے کہ وتعاونوا بالبر والتقوى, البر والتقوى, کہ تعاون کرو تقوی اور نیکی پر. ولا تعاونوا على الاثم والعدوان, نہ تعاون کرو کسی گناہ اور عدوان کے اوپر. تو گویا کہ وہ گناہ میں تعاون اب آپ کا نہیں ہوگا, تو آپ یہ کہیں گے نیکیوں میں یہ خرچ کرنے کے لیے میں تمہیں دے رہا ہوں, لیکن گناہ میں خرچ کرو گے, ناجائز میں خرچ کرنے میں میری طرف سے اس کی اجازت نہیں ہے. تو گویا کہ وہ اس میں آپ کی کفالت وکالت کٹ جائے گی, پھر وہی ذمہ دار ہوں گے. ماشاءاللہ. حضرت, یہ ڈسکلیمر دینے کے بعد بھی ہم اگر یہ نوٹس کریں کہ وہ بندہ پھر بھی ناجائز اخراجات کر رہا ہے, ناجائز جگہوں پہ کر رہا ہے, تو کیا ہم روک سکتے ہیں اس کی مدد؟ نہیں, اس لیے کہ وہ رشتہ دار ہے, میں جیسے بتایا تو رشتہ دار کی مدد کیا صلہ رحمی کا بہت بڑا حق ہوتا ہے. جی, تو آپ اس کو کرتے رہیں, لیکن آپ بطور تربیت کے تنبیہ کرتے رہیں کہ دیکھیں آپ نے یہ ایسا نہ کریں, فلاں گناہ ہے فلاں گناہ ہے, وہ آپ ایک دعوت دیتے رہیں, تو دعوت کا کام الگ رکھیں, اور یہ آپ جو کفارت کر رہے ہیں جس سے اس کی دعوت کی ہنڈیا چل رہی ہے تو وہ آپ اپنی جگہ رکھیں. ٹھیک ہے, ایسا ہو سکتا ہے. جی ٹھیک.